صحیح آن محمد کی وصیت بہنا، آخری ہچکی میں کہتے تھے کہ اماں سے کہنا، ماں ہم سے راضی رہنا، یہی آن محمد کی وصیت بہنا، ماں ہم سے راضی رہنا، ماں ہم سے راضی رہنا، درد سینے میں جو اٹھتا ہے ٹھہرتا بھی نہیں، خون آنسو سے جو بہتا ہے وہ رکتا بھی نہیں، آپ کی ہم نے نصیحت نہ بھلائی اماں، پانی پینا تو کجا پانی کو دیکھا بھی نہیں، زخم اتنے ہیں کہ مشکل ہوا اب درد کو سہنا، ماں ہم سے راضی رہنا، تھی یہی آن محمد کی وصیت بہنا، ماں ہم سے راضی رہنا، اماں ہم صدقہ اکبر کا ہمیں مت رونا، اماں ہم صدقہ اکبر ہیں ہمیں مت رونا، کوئی صدقے کے لیے آنسو بہاتا ہے کیا، بھیا اکبر کی بڑی دھوم سے شادی کرنا، ہم رہے نہ رہے زندہ رہے اکبر تیرا، تیرے شہزادوں نے ہے موت کا سہرا پہنا، ماں ہم سے راضی رہنا، تھی یہی آن محمد کی وصیت بہنا، ہم سے راضی رہنا، اماں تم لوٹ کے جس وقت وطن جاؤ گی، اماں تم لوٹ کے جس وقت وطن جاؤ گی، خالی حجروں میں وہاں ہم کو نہیں پاؤ گی، تم کو بابا کی قسم صبر وہاں پر کرنا، تم کو بابا کی قسم صبر وہاں پر کرنا، ہم کو معلوم ہے اس وقت تڑپ جاؤ گی، یاد آ جائے گا جس وقت ہمارا کہنا، ہم سے راضی رہنا، تھی یہی آن محمد کی وصیت بہنا، ماں
ਮਾ